अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ गोज़ लाइफ़स्टाइल से। कैसे हैं आप? आज थी भई मेरी छुट्टी काम से, घर से नहीं थी। घर से तो कभी छुट्टी मिलेगी नहीं कभी भी। तो मैंने कुछ मंसूबे स्टार्ट कर लिए थे जो मैं काफ़ी देर से सोच रही थी कि कुछ काम करने हैं, क्योंकि मैं हर जिस दिन मेरा छुट्टी का दिन होता है मैं कोई ना कोई ऐसी चीज़ लेके बैठ जाती हूँ जो कि आम दिनों में नहीं कर सकती, क्योंकि काम पे होती हूँ। और यही बड़ी बात है कि बच्चों ने माशाल्लाह से घर संभाला हुआ होता है, ये खाना बना लेते हैं, घर की सफाइयाँ वगैरह कर लेते हैं, तो मेरे लिए यही काफ़ी होता है। फिर जो एक्स्ट्रा काम होता है वो फिर मैं इनके साथ मिल के छुट्टी के दिन हम लोग पहले ही डिसाइड कर लेते हैं बच्चों के साथ कि बच्चों ये काम इस वीक में करने हैं। तो कह देती हैं ठीक है मामा, क्योंकि ग्रोसरी भी होती है छुट्टी के दिन। फिर मामा घर पे हो तो बच्चों का दिल करता है कुछ स्पेशल अच्छा सा खाना भी बनाएं, और मामा ये करेंगे वहाँ जाएंगे। तो बस ये काम तो खैर चलते रहते हैं। यहाँ पे ये मेरे जो थे टेबल मैट, ये मैंने काफ़ी टाइम से डाले थे, मैंने धोए नहीं थे। मैंने कहा चलिए इसको भी धो देती हूँ, इस पे हल्का-हल्का सा बच्चों ने जूस वग़ैरह और चाय के दाग थे। ख़ैर मैंने इसको डिशवॉशर सोप लिया और सिंक बंद कर दिया, और इसमें गर्म पानी में 5 मिनट के लिए सिर्फ़ भिगोए और हल्का-हल्का ये ब्रश लगा दिया। इससे जो क्या चमकदार इतने प्यारे साफ़-सुथरे हो गए, और इस पे जो नलकियाँ का काम हुआ हुआ था मोती का, वो भी इतना ज़्यादा, देखो आपको खुद ही नज़र आ रहा होगा कि कितनी अच्छी शाइनिंग आ गई इसमें ना। तो ख़ैर मैंने साथ वाले सिंक में थोड़े से खड़े किए, जब पानी थोड़ा-सा अच्छा-सा नुचड़ गया तो फिर मैंने इसको बाहर जाके डाल दिए धूप में, ताकि अच्छे से सूख जाए। ये काम फिर आपको पता है, किचन में आप चले तो जाते हैं लेकिन वापसी आपकी मुश्किल हो जाती है, क्योंकि जब आप एक काम करते हो ना दूसरा मंसूबा आपको नज़र आ जाता है। यहाँ पे मैंने देखा कि भई ये तो जो था ऑर्गेनाइज़र स्पून वाले, इसको भी निकाल के साफ़ करूँ, और ये सारे अंदर थोड़ा-थोड़ा गंद गिरा हुआ है। ख़ैर फिर ये मैंने सारे स्पून वग़ैरह बाहर निकाले, मैंने कहा इसकी भी सफाई की जाए। किचन में जब एक हाथ हो ना तो किचन इतना गंदा नहीं होता, लेकिन जब सारी फैमिली कुकिंग करे, कुछ ना कुछ करते रहे ना, तो वो फिर किचन ज़्यादा गंदा होता है। ये बात तो बिल्कुल ठीक है, क्योंकि मैं भी कुकिंग करती हूँ, शहाना आ जाती है, और सजाद भी कुकिंग कर रहे होते हैं, फिर ईशा आ जाती है, फिर हसान तक वो भी कुछ ना कुछ अपने लिए बनाता रहता है। तो फिर ये किचन जो है ना बस इसी तरह फिर थोड़ा गंदा हो जाता है। और अगर मैं अकेली करूँ तो फिर तो आपको पता है, एक बंदे के हाथ में जब होता है तो वो ज़रा ज़्यादा एहतियात करता है, सफाई भी करता रहता है, और इतना ज़्यादा गंद भी नहीं होता। ख़ैर यहाँ पे मैंने ये आम कोई भी आप मल्टी पर्पस क्लीनर ले लो, या ऐसे ही गीला कपड़ा ले लो, या विंडेक्स ले लो जो कि शीशा साफ़ करने वाली स्प्रे होती है, उसके साथ साफ़ कर लो। ख़ैर उससे इससे ये होता है कि ज़रा सैनिटाइज़ भी हो जाता है ऑल पर्पस से, और ये बड़ा अच्छा क्लीन हो जाता है, दाग वगैरह भी हट जाते हैं। बाकी ये मेरे पास जो ऑर्गेनाइज़र है ये मैंने आइकिया से लिया है, ताकि मैंने कहा अगर कोई पूछ ले वीडियो में किसी के ज़हन में आए तो मैं साथ साथ बता भी दूँ। जब घर हम लोगों ने नया लिया था तो आपके साथ ही ये मैंने सारे लिए थे। इसको ख़ैर वुड का था तो इसको मैं धो तो नहीं सकती थी, लेकिन मैंने इसको स्प्रे लगाई और उसके साथ इसको वाइप कर लिया टिश्यू के साथ, क्योंकि बहुत ज़्यादा गंदे तो नहीं थे, पर थोड़ा-थोड़ा सा था। मैंने कहा चलो ये अच्छी तरीके से साफ़ हो जाए। बस फिर मैंने अपने-अपने, ये बहुत अच्छी चीज़ है कि हर चीज़ सेपरेट होती है। ऐसे नहीं एक ही ड्रॉ में सारा कुछ फेंक दो, भरे हुए दराज़ और स्पून सब मिक्स, ढूँढना भी मुश्किल हो जाता है। जैसा कि आप सबको मालूम है कि ईद उल अज़हा की आमद इंतहाई करीब है और हम दियार गैर में रहने वाले कुर्बानी जो है ना पाकिस्तान में करते हैं। तो अगर आपने कुर्बानी या अपने अजीज़ वक़ारब वगैरह के लिए पैसे भिजवाने हैं तो ऐप टैप टैप सेंड यूज़ कीजिए। टैप टैप सेंड गूगल और प्ले स्टोर से आप डाउनलोड कर सकते हैं। इंतहाई आसान है और महफूज और तेज़ तरीन तरसील है। इनकी फ़ीस कोई नहीं है, तो आप पैसे भिजवाइए। अगर आप यूएस से या कनाडा से भिजवा रहे हैं तो आपको प्रोमो कोड गुल्स लाइफस्टाइल लिखने पर आपको पहली दफ़ा 20 यूएस डॉलर मिलेंगे, और अगर आप यूरोप के किसी मुल्क से भिजवा रहे हैं तो आपको 10 यूरो मिलेंगे, और अगर आप यूके के से भिजवा रहे हैं तो आपको 10 पाउंड मिलेंगे पहली दफ़ा भिजवाने को। अगर आप ऑस्ट्रेलिया से पैसे भिजवा रहे हैं, वहाँ रहते हैं, तो आपको 30 ऑस्ट्रेलियन डॉलर भिजवाने पर मिलेंगे, और अगर आप यूएई या दुबई से भिजवा रहे हैं तो आपको 25 दिरहम आपको मिलेंगे। और टैप टैप सेंड से जो है ना जैज़ कैश और इजी पैसे से भी कलेक्ट की जा सकते हैं पैसे वहाँ पर, और ज़ीरो फीस है इनकी, और ज़रूर आप इस्तेमाल कीजिए टैप टैप सेंड, और गोल्स लाइफस्टाइल प्रोमो कोड लिखना ना भूलिएगा। अल्लाह हाफिज़।
مجھے کچن صاف ستھرا اچھا لگتا ہے، جب صاف ستھرا ہونا تو میرا دل بھی کرتا ہے۔ جب بھی میں کھانا بناتی ہوں نا، میں سب سے پہلے آ کے کچن صاف کرتی ہوں، تاکہ جب میری کچن، میرے چولہا، حالانکہ چولہا پھر گندا ہو جاتا ہے، لیکن پھر بھی میری کوشش ہوتی ہے کہ صاف ستھرا کچن ہو۔ جب میں کچن میں جاؤں تو مجھے کام کرنے میں مزہ آتا ہے۔ خیر یہاں پہ میں نے کچھ چیزیں ایسی سیپریٹ کر دی، لیکن یہ مجھے پتہ ہے حسان عفان بھی اس میں ہاتھ لگاتے رہتے ہیں ان میں درازوں میں، تو انہوں نے پھر مکس کر دیا۔ لیکن خیر میں نے جیسے کین اوپنر ہے، تھوڑا تھوڑا یوز ہوتا ہے، روز روز نہیں یوز ہوتا، وہ میں نے ایک سائڈ پہ کر لیے۔ آئس کریم والا سپون ایک طرف کر دیا، اور لیمن سکویزر جو تھا وہ ایک طرف کر دیا، تو تاکہ نا ہر ایک چیز سیپریٹ سیپریٹ رہے اور ایزی مل بھی جائے۔ لیکن بس وہ جو چھوٹے بچے ہیں نا، وہ جب ہاتھ لگاتے ہیں نا تو ادھر سے چیز اٹھاتے ہیں رکھتے دوسری طرف ہے، تو اس کے ساتھ جب مکس ہو جاتا ہے۔ ٹیبل بھی بہت گندا ہو رہا تھا، تو ساتھ ہی یہ میں نے ٹیبل صاف کر دیا۔ میں نے کہا ٹیبل بھی اچھے طریقے سے صاف ستھرا ہو جائے۔ ویسے تو سب جو ہوتے ہیں نا کام پہ ہوتا ہے، کوئی یونیورسٹی ہوتا ہے، کوئی اسکول ہوتا ہے، تو اکٹھے بیٹھ کے جو ہے وہ تو زیادہ تر چھٹی کے دن ہی کھایا جاتا ہے، سارے اکٹھے بیٹھے ہوتے ہیں، ورنہ ایک ایک دو دو ایسے بیٹھ جاتے ہیں اور کھانا کھا لیتے ہیں، کیونکہ کوئی کہاں ہوتا ہے کوئی کہاں، اس وجہ سے اکٹھے بیٹھ کے کھانا بھی نہیں کھایا جاتا، کیونکہ سجاد اپنی جاب پہ نکل جاتے ہیں، تو اسی لیے بیزی لائف ہے کینیڈا کی۔ دھوپ بڑی اچھی نکلی تھی، صحیح زبردست تھی۔ گرمی کا موسم آ چکا ہے، بہت زیادہ گرمی نہیں ہے جیسے پاکستان والی، لیکن بہت اچھا ٹھنڈی ٹھنڈی ہوا، بہت اچھا ویدر ہوا ہوا۔ سنو تو خیر بالکل ہی غائب ہو چکی ہے، اور یہاں پہ دھوپ تھی باہر، میں نے فرنٹ پہ رکھ دیا، میں نے کہا چلے بینچ پڑا ہے بینچ کے اوپر رکھ لیتے، ویسے تو بیک سائڈ پہ بھی دھوپ تھی۔ خیر یہ تھوڑے تھوڑے کام ختم کیے، پھر بچوں سے میں نے کہا آجو کاسکو چلتے ہیں، مجھے نا تھوڑی سی چیزیں چاہیے، تو بچے کہہ رہے چلو چلتے ہیں۔ تو میں اصل میں آئی تھی یہاں پہ آرگینک کوکونٹ آئل مجھے چاہیے تھا، اور انڈے گھر میں ختم تھے، اور دو تین چیزیں اس طرح چاہیے تھے، تو میں نے ان کو کہا کہ چلو چلتے ہیں جا کے وہ چیزیں لے آتے ہیں۔ لیکن خیر چیزیں تو ہم نے 6-7 اٹھا لی، 2-3 کے لیے گئے تھے، اور آپ کو میں ابھی کارٹ دکھاتی ہوں کہ خالی پڑی ہیں، اور پرائزیں اتنی زیادہ ہو گئی ہیں ہر چیز کی کہ $177 کا بل بنا، اور میں یہی دیکھتی رہی کہ ہم نے لیا تو کچھ بھی نہیں ہے، یہ اتنے پیسے بن گئے۔ خیر یہاں پہ فلاورز بھی بڑے پیارے پیارے، ہر جگہ نرسریاں کھول چکی ہیں، سب گروسری سٹور میں، فورٹینوں کے باہر بھی جو ہے گارڈن سج گیا ہے، ہوم ڈپو چلے جاؤ، کہیں بھی چلے جاؤ تو گارڈن ہی گارڈن ہر طرف۔ تو بس یہاں پہ عشا نے فلاور کا کہا کہ یہ فرنٹ پہ لگانے کے لیے لے لیتے ہیں، اور ادھر پنکھے تھے، مجھے پنکھے چاہیے تھے، تو بیڈ شیٹ وغیرہ بھی یہاں تھی، لیکن اتنے خوبصورت کلر نہیں تھے، پھر میں نے لی پنکھا بھی لینا تھا، لیکن شہانہ کو چاہیے تھا، وہ کہ ویسے تو اے سی ہے فل گھر میں، لیکن وہ کہہ رہی ہے کہ مجھے پنکھے کی آواز اچھی لگتی ہے، پنکھے کی آواز میں سونا، پھر وہ کہہ رہی اس کی تو اتنی آواز ہی نہیں ہے، تو خیر چھوڑ دی ہے۔ ساتھ ہی جو جو چیزیں سیل پہ لگی تھی وہ میں نے اٹھا لی، دیسی گھی ختم ہوا ہوا تھا گھر میں، ویسے تو میں بٹر سے نکالتی ہوں، آپ دیکھتے ہیں میں ہر وقت نکالتی ہوں، لیکن بٹر بھی سیل پہ نہیں تھا تو بہت مہنگا پڑ رہا تھا، تو میں نے کہا کہ چلو بنا بنایا جو ہے نا گھی لے لیتے ہیں، اور یہ ہے کوکونٹ آئل، بہت بہت اچھا کوکونٹ آئل ہے، آپ نے کبھی بھی لینا ہوا کاسکو سے لینا، بہت زیادہ چلتا ہے، میرا تو آگے 2 سال چلا ہے، بہت زیادہ چلتا رہتا ہے یہ نا، کیونکہ مجھے نا ہیئر فالنگ ہونے لگ گئی ہے، تو اس کے لیے جو فوٹینوں میں کافی لڑکیاں جو ہے نا وہ گھر میں تیل روز میری سے تیار کری ہیں، وہ میں انشاءاللہ نیکسٹ کسی بھی ولاگ میں آپ کے ساتھ وہ شیئر کروں گی۔ آئل ابھی میں ساری چیزیں اکٹھی کر رہی ہوں، تو وہ میں آئل گھر میں بناؤں گی، تو آپ بھی اس کو استعمال کرنا، ابھی میں نے کیا تو نہیں ہے، لیکن اچھا ہوگا، نقصان تو نہیں دے گا، سارے جو ہیں آرگینک انگریڈینٹس ہیں، لیکن بنا کے دیکھتے ہیں۔ خیر یہاں پہ میں ابھی آپ دکھا رہی ہوں کہ اتنے زبردست ٹماٹر اور بڑے بڑے پودے، اور بیزل، اور ساتھ سٹرابری کے پودے، دھنیا، ہر جگہ پنیریاں آ گئی ہیں، کیونکہ یہاں پہ لوگ گارڈننگ بہت زیادہ کرتے ہیں جب سمر آنے لگتا ہے، ادھر ہر بندہ بیزی ہو جاتا ہے۔ خیر یہ یہاں پہ آپ کو ڈائمنڈ اور یہ دکھا رہی تھی، کاسکو میں بھی ہے گولڈ، پچھلے دنوں کسی نے کیا کیا، آئے لوگ اور شیشے توڑ کے $50,000 کا لوٹ کر لے گئے یہاں پہ سامان اسی جگہ سے۔ بس یہ ابھی گھر کی طرف واپسی تھی، اور دیکھیں جگہ جگہ پیارے پیارے سے یہ یلو یلو گھاس سے پھول نکل جاتے ہیں جو کہ بڑے ہی پیارے لگتے ہیں۔
تو ابھی بس ہم لوگ گھر آ رہے تھے، آئے پھر سجاد سے عشاء نے کہا کہ پاپا یہ ہم لوگ فلاور لے کر آئے ہیں، یہ آپ ذرا ہمیں ہینگ کر دیں، کیونکہ سجاد گھر پہ تھے۔ سجاد کی نائٹ شفٹ سٹارٹ ہو گئی تھی تو وہ سوئے ہوئے تھے جب ہم لوگ چلے گئے، پھر ابھی ان کا اٹھنے کا ٹائم تھا، پھر ہم فوراً باہر آ گئے، سجاد نے یہاں پہ ہینگ کر دیا۔ تو آئی ہوپ آج کا ولاگ آپ کو اچھا لگے گا، تو اگر اچھا لگا ہے چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا، انسٹاگرام پہ مجھے فالو کرنا۔ انشاءاللہ پھر دوسرے بھی ولاگ میں ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔